شب عشورا کا مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ حضرت امام حسین تھلہ بمبوا شاہ سے مرکزی ماتمی سنگت لشکر امام حسین سید پیر سفتین شاہ بخاری نے برآمد کیا، اس میں ڈیرہ کی مختلف ماتمی سنگتوں نے حصہ لیا۔ آزاداتوں نے نوحہ خوانی اور سینہ کو بھی کرتے امام عالی مقام کو پرسہ پیش کیا۔ جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا گلی کپاس والی سے دو تعزیہ جلوس میں شامل ہوئے اور پھر گلی پوندرا والی امام بارگاہ حضرت عباس علمدار تھلہ نمبر 11 سے تعزیہ حضرت عباس علمدار اور تعزیہ شہزادہ علی اصغر برآمد ہو کر شامل جلوس ہوئے۔ مولا میرے